لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا مولانا ومرجعنا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم چھوٹی چت رائے کافی ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من كنت مولاه سبحان الله صدق الله ومن كان عزيز القدر حضرت علامہ محمد عبداللہ فیضی کی خطابت نے یا حقیقتاً ان کے ایمان کے اشاروں میں ایمانی ولولوں نے ایمانی جذبوں نے مجھے یہ عنوان سخن منتخب کرنے پر مجبور ہوا. اسی کے تحت پہلے بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں مدینہ طیبہ میں حاضری کے وقت پیش کیے ہوئے چند نذرانۂ عقیدت کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں. ایک مرتبہ ایمانی حرارت کے ساتھ جذبے کے ساتھ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود و سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم عزیزان ملت میرے ترنم پر نظر ہے. مجھے شونیہ قسمت سے ترنم ریدی نہیں میسر آئی, کچھ بلوئی میسر نہیں آئی, لیکن جذبہ دل ضرور یہ احساس ہونے کے بعد بھی کہ میرا گلا ترنم ریب نہیں, اس میں آواز کا باتپن نہیں, اس میں نرگسی تان نہیں, اس میں کچھ آوازی نہیں,
پھر بھی پڑھتا ہوں، میں اس یقین و اعتماد پر پڑھتا ہوں، میں یقین و اعتماد پر پڑھتا ہوں کہ جس کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں نہ وہاں چہرہ دیکھا جاتا ہے، نہ رنگ دیکھا جاتا ہے، نہ روپ دیکھا جاتا ہے، نہ آواز دیکھی جاتی ہے، بس بس دل دیکھا جاتا ہے۔ اگر میرے دل کی تڑپ بارگاہ رسالت میں گنبد خضرا کے ذرات کو بوسہ دینے میں کامیاب ہو گئے تو یقیناً میرا جذبہ دل قبول کر دیا جائے گا، اسے اعتماد پر پڑھتا ہوں۔ آپ بھی ملاحظہ فرمائیں، دل کی دھڑکن ہے، دل کی دھڑکن ہے اور مدینہ، دل کی دھڑکن ہے اور مدینہ ہے، دل کی دھڑکن ہے اور مدینہ ہے، محبت عشق، محبت عشق آج سینہ کی خصوصی توجہ کا طالب ہوں۔ شیر گوئی کا دور جنہیں حاصل ہے وہ انشاءاللہ کافی محسوس ہو گئے، کبھی میرے قواتی پر، کبھی میرے جذبات پر۔ وضاح فرمائیں، اونچے نیچے پہاڑ تیبا جنہیں زیارت نصیب ہوئی ہے مدینہ طیبہ کی، انہوں نے دیکھا ہوگا پورا مدینہ طیبہ چاروں طرف سے پہاڑیوں میں گرا ہوا، اور وہ پہاڑیاں کہیں اونچی ہیں کہیں نیچی ہیں، اور مسلسل اونچی ہوتی چلی گئی۔ انہیں کے پیش نظر یہ شعر ہوا ہے، اونچے نیچے پہاڑ تیبہ کے، اونچے نیچے گویا یہ عرش رب کا سینہ ہے، گویا یہ عرش رب کا سینہ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہزادے مخدوم سمنہ، اشرفی دولہا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ خاموشی دے، جو کچھ جس کو دینا ہے بولنا نہ کرتے، پیش کر دے مجھے سب گئے تو زیادہ بہتر۔ آئیے خاموشی دے رکھتے ہیں، گویا یہ عرش رب کا سینہ ہے، دل کی دھڑکن ہے اور مدینہ ہے۔ ایک جغرافیائی حقیقت کو پیش نظر رکھیں اور پیچھے مضافہ پائیں، مثل انگشتر یہ دنیا ہے، مثل انگشتر یہ دنیا ہے، مثل انگشتر نگینہ ہے،
اور شیر مرزا فرمائے اے کرم کی قرآن شریف کی آیت کریمہ آلیہ محمد تو رکم دین قوت و علیکم نعمتی اللہ تعالیٰ شاہد فرماتا ہے آج ہم نے دین کو مکمل کر دیا دین کی تک وہاں حاضر ہونے کے بعد کعبۃ اللہ کے جھنڈے بھی دیکھے اور گنبد خضرہ کی بہاریں بھی دیکھے ان دونوں کعبہ کے جنموں اور گنبد خضرہ کی بہاروں کے درمیان تقسیم کی ایک پیاری سی شکل میرے ذہن میں آئی رب نے تقسیم کو فرمائی وہ کس شکل اس کی شکل ایک میرے ذہن میں تکمیلیں دیے تھے دین کی تکمیل اس شکل میں ہوئی بس وہ وہی بولا تھا رب نے تکمیل دین یوں کر دی واہ واہ رب نے تکمیل دین یوں کر دی رب نے تکمیل دین یوں کر دی جس شہزادے مخدوم سمنہ اشرفی دولہا نعرہ تکبیر رب نے تکمیل دین یوں کر دی جس مکہ جام دینا جس مکہ جنگ واقع ہوئی تھی جنگ ہوئی تھی اس سے متصل پہاڑیوں کا ایک سلسلہ ہے اس پہاڑی میں ایک ایسا ہی حصہ ہے جہاں ایک بار تھوڑی بلندی پر جہاں آرام سے آدمی جان سکتا ہے اس گھر میں حالت جنگ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر گیا پر گرمی کی شدت تھی آپ کے جتنے پسینہ بہت بھر تھا اس غار میں جس پتھر کو آپ نے نشست فرمائی تھی اور ہم نے زیادہ سے نصیب ہوئی اس پتھر کو آپ کی نشست کا انداز آج بھی موجود ایسا لگتا ہے وہاں پہنچ کر کے کہ جیسے ابھی ابھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے کہیں نشست حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلے اطہر سے پسینے کے قطرے ایک شیشے میں جمع کیے تھے خوشبو کی ہوگی بہت مشہور حدیث پاک کہ ان کے گھر پر شادی ہونے والی تھی اور شادی کے وقت وہ خوشبو نے استعمال کر لی تھی ہاں اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے
और बगल शरीफ से पसीने की कतरे टपक रहे थे, वही कतरे और जमा कर रहे थे। वो और दीगर हादिस से साबित होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने की जो खुशबू वो बेहतरीन किस्म के गुलाब।